156वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत दूसरा सैमुएल उसका 7वां बाब, पहली आयत से लेकर 8वें बाब की 18वीं आयत तक। जब बादशाह अपने महल में रहने लगा तो खुदावंद ने उसे उसकी चारों तरफ के सब दुश्मनों से आराम बख्शा। तो बादशाह ने नातन नबी से कहा, देख, मैं तो देवदार की लकड़ियों के घर में रहता हूं, पर खुदावंद का संदूक पर्दों के अंदर रहता है। तब नातन ने बादशाह से कहा, जा, जो कुछ तेरे दिल में है कर, क्योंकि खुदावंद तेरे साथ है। और उसी रात को ऐसा हुआ कि खुदावंद का कलाम नातन को पहुंचा कि जा और मेरे बंदा दाऊद से कह, खुदावंद यूं फरमाता है कि क्या तू मेरे रहने के लिए एक घर बनाएगा? क्योंकि जब से मैं बनी इस्राएल को मिस्र से निकाल लाया, आज के दिन तक किसी घर में नहीं रहा, बल्कि खैमा और मस्कन में फिरता रहा हूं। और जहां जहां मैं सब बनी इस्राएल के साथ फिरता रहा, क्या मैंने कहीं किसी इस्राएली कबीला से, जिसे मैंने हुक्म किया कि मेरी कौम इस्राएल की गल्लाबानी करो, ये कहा कि तुमने मेरे लिए देवदार की लकड़ियों का घर क्यों नहीं बनाया? सो अब तू मेरे बंदा दाऊद से कह कि रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि मैंने तुझे भेड़शाला से, जहां तू भेड़ बकरियों के पीछे पीछे फिरता था, लिया, ताकि तू मेरी कौम इस्राएल का पेशवा हो। और मैं जहां जहां तू गया तेरे साथ रहा, और तेरे सब दुश्मनों को तेरे सामने से काट डाला है। और मैं दुनिया के बड़े बड़े लोगों के नाम की तरह तेरा नाम बड़ा करूंगा। और मैं अपनी कौम इस्राएल के लिए एक जगह मुकर्रर करूंगा और वहां उनको जमाऊंगा, ताकि वो अपनी ही जगह बसें और फिर हटाए ना जाएं। और शरारत के फर्जंद उनको फिर दुख नहीं देने पाएंगे, जैसा पहले होता था और जैसा उस दिन से होता आया जब से मैंने हुक्म दिया कि मेरी कौम इस्राएल पर काजी हों। और मैं ऐसा करूंगा कि तुझको तेरे सब दुश्मनों से आराम मिले। माँ सिवा इसके खुदावंद तुझको बताता है कि खुदावंद तेरे घर को बनाए रखेगा। और जब तेरे दिन पूरे हो जाएंगे और तू अपने बाप दादा के साथ सो जाएगा, तो मैं तेरे बाद तेरी नस्ल को, जो तेरे सुल्ब से होगी, खड़ा करके उसकी सल्तनत को कायम करूंगा। वही मेरे नाम का एक घर बनाएगा और मैं उसकी सल्तनत का तख्त हमेशा के लिए कायम करूंगा। और मैं उसका बाप होऊंगा और वो मेरा बेटा होगा। अगर वो खता करे तो मैं उसे आदमियों की लाठी और बनी आदम के ताजियानों से तंबीह करूंगा। पर मेरी रहमत उससे जुदा ना होगी, जैसे मैंने उसे साउल से जुदा किया, जिसे मैंने तेरे आगे से दफा किया। और तेरा घर और तेरी सल्तनत सदा बनी रहेगी। तेरा तख्त हमेशा के लिए कायम किया जाएगा। जैसी ये सब बातें और ये सारी रोया थी, वैसा ही नातन ने दाऊद से कहा। तब दाऊद बादशाह अंदर जाकर खुदावंद के आगे बैठा और कहने लगा, ऐ मालिक खुदावंद, मैं कौन हूं और मेरा घराना क्या है कि तूने मुझे यहां तक पहुंचाया? तो भी ऐ मालिक खुदावंद, ये तेरी नजर में छोटी बात थी, क्योंकि तूने अपने बंदा के घराने के हक में बहुत मुद्दत तक का जिक्र किया है, और वो भी ऐ मालिक खुदावंद आदमियों के तरीका पर। और दाऊद तुझसे और क्या कह सकता है, क्योंकि ऐ मालिक खुदावंद तू अपने बंदा को जानता है। तूने अपने कलाम की खातिर और अपनी मर्जी के मुताबिक ये सब बड़े काम किए, ताकि तेरा बंदा उनसे वाकिफ हो जाए। सो तू ऐ खुदावंद खुदा बुजुर्ग है, क्योंकि जैसा हमने अपने कामों से सुना है, उसके मुताबिक कोई तेरी मानंद नहीं और तेरे सिवा कोई खुदा नहीं। और दुनिया में वो कौन सी एक कौम है जो तेरे लोगों
یعنی اسرائیل کی مانند ہے جسے خدا نے جا کر اپنی قوم بنانے کو چھڑایا تاکہ وہ اپنا نام کرے، اور تمہاری خاطر بڑے بڑے کام، اور اپنے ملک کے لیے اور اپنی قوم کے آگے جسے تو نے مصر کی قوموں سے اور ان کے دیوتاؤں سے رہائی بخشی ہولناک کام کرے۔ اور تو نے اپنے لیے اپنی قوم بنی اسرائیل کو مقرر کیا تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے تیری قوم ٹھہرے، اور تو آپ اے خداوند ان کا خدا ہوا۔ اور اب تو اے خداوند خدا اس بات کو جو تو نے اپنے بندہ اور اس کے گھرانے کے حق میں فرمائی ہے سدا کے لیے قائم کر دے، اور جیسا تو نے فرمایا ہے ویسا ہی کر، اور سدا یہ کہہ کہہ کر تیرے نام کی بڑائی کی جائے کہ رب الافواج اسرائیل کا خدا ہے، اور تیرے بندہ داؤد کا گھرانہ تیرے حضور قائم کیا جائے گا، کیونکہ تو نے اے رب الافواج اسرائیل کے خدا اپنے بندہ پر ظاہر کیا اور فرمایا کہ میں تیرا گھرانہ بنائے رکھوں گا۔ اس لیے تیرے بندہ کے دل میں یہ آیا کہ تیرے آگے یہ مناجات کرے، اور اے مالک خداوند تو خدا ہے اور تیری باتیں سچی ہیں، اور تو نے اپنے بندہ سے اس نیکی کا وعدہ کیا ہے، سو اب اپنے بندہ کے گھرانے کو برکت دینا منظور کر تاکہ وہ سدا تیرے روبرو پائیدار رہے کہ تو ہی نے اے مالک خداوند یہ کہا ہے، اور تیری ہی برکت سے تیرے بندہ کا گھرانہ سدا مبارک رہے۔ دوسرا سیموئیل اس کا 8واں باب۔ اس کے بعد داؤد نے فلسطینیوں کو مارا اور ان کو مغلوب کیا، اور داؤد نے دارالحکومت کی عنان فلسطینیوں کے ہاتھ سے چھین لی، اور اس نے مواب کو مارا اور ان کو زمین پر لٹا کر رسی سے ناپا، سو اس نے قتل کرنے کے لیے 2 رسیوں سے ناپا اور جیتا چھوڑنے کے لیے 1 پوری رسی سے۔ یوں موابی داؤد کے خادم بن کر ہدیے لانے لگے۔ اور داؤد نے زوبا کے بادشاہ رہوب کے بیٹے ہدد ازر کو بھی جب وہ اپنے دریائے فرات پر کی سلطنت پر پھر قبضہ کرنے کو جا رہا تھا مار لیا، اور داؤد نے اس کے 1700 سوار اور 20,000 پیادے پکڑ لیے، اور داؤد نے رتھوں کے سب گھوڑوں کی کھونچیں کاٹیں، پر ان میں سے 100 رتھوں کے لیے گھوڑے بچا رکھے۔ اور جب دمشق کے ارامی زوبا کے بادشاہ ہدد ازر کی کمک کو آئے تو داؤد نے ارامیوں کے 22,000 آدمی قتل کیے۔ تب داؤد نے دمشق کے ارام میں سپاہیوں کی چوکیاں بٹھائیں، سو ارامی بھی داؤد کے خادم بن کر ہدیے لانے لگے، اور خداوند نے داؤد کو جہاں کہیں وہ گیا فتح بخشی۔ اور داؤد نے ہدد ازر کے ملازموں کی سونے کی ڈھالیں چھین لی اور ان کو یروشلم میں لے آیا، اور داؤد بادشاہ بتا اور بیروتی سے جو ہدد ازر کے شہر تھے بہت سا پیتل لے آیا۔ اور جب حمات کے بادشاہ توہی نے سنا کہ داؤد نے ہدد ازر کا سارا لشکر مار لیا تو توہی نے اپنے بیٹے یورام کو داؤد بادشاہ کے پاس بھیجا کہ اسے سلام کہے اور مبارکباد دے، اس لیے کہ اس نے ہدد ازر سے جنگ کر کے اسے مار لیا، کیونکہ ہدد ازر توہی سے لڑا کرتا تھا، اور یورام چاندی اور سونے اور پیتل کے ظروف اپنے ساتھ لایا۔ اور داؤد بادشاہ نے ان کو خداوند کے لیے مخصوص کیا، ایسے ہی اس نے ان سب قوموں کے سونے چاندی کو مخصوص کیا جن کو اس نے مغلوب کیا تھا، یعنی آرامیوں اور موابیوں اور بنی امون اور فلسطینیوں اور امالیکیوں کے سونے چاندی، اور زوبا کے بادشاہ رہوب کے بیٹے ہدد ازر کی لوٹ کو۔ اور داؤد کا بڑا نام ہوا جب وہ نمک کی وادی میں ارامیوں کے 18,000 آدمی مار کر لوٹا، اور اس نے ادوم میں چوکیاں بٹھائیں، بلکہ سارے ادوم میں چوکیاں بٹھائیں، اور سب ادومی داؤد کے خادم بنے، اور خداوند نے داؤد کو جہاں کہیں وہ گیا فتح بخشی۔
اور داؤد نے کل اسرائیل پر سلطنت کی، اور داؤد اپنی سب رعیت کے ساتھ عدل و انصاف کرتا تھا۔ اور زرویا کا بیٹا یوآب لشکر کا سردار تھا، اور اخیلود کا بیٹا یہوشافط مورخ تھا، اور اخیتوب کا بیٹا صدوق اور ابی یاتر کا بیٹا اخی ملک کاہن تھے، اور شرائع منشی تھا۔ اور یہودیہ کا بیٹا بنایا کریتیوں اور فلیتیوں کا سردار تھا، اور داؤد کے بیٹے کاہن تھے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔